أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اس اجلاس کے معزز صدر صوبائی جمعیت اہل حدیث ضلعی جمعیت اہل حدیث جمعیت اہل حدیث اربن اور مقامی جمعیت کے تمام ہی ذمہ داران اسٹیج پر تشریف فرما مہمانان خصوصی شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس عظیم الشان اجلاس میں مجھے آپ کے سامنے کچھ دیر گفتگو کرنے کے لیے جو موضوع ذمہ داران اجلاس نے دیا ہے وہ موضوع ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. میں نے اپنے موضوع کو شروع کرنے کے لیے قرآن مجید کی وہ مشہور و معروف سورت پڑھی ہے جو مسلمانوں کے تقریباً بچے بچے کو یاد رہتی ہے, مگر اس صورت کے معنی مفاہیم اور مضامین کو سمجھنے کی ضرورت ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. کامیاب کون ہے اس دنیا میں؟ کامیابی و ناکامی کا حقیقی معیار کیا ہے اس دنیا میں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کامیاب انسانوں کی پہچان یہ ہے الا الذین آمنوا, وہ ایک تو ایمان لاتے ہیں, وعملوا الصالحات عمل صالح کرتے ہیں, وتواصوا بالحق دوسروں کو حق کی وصیت کرتے ہیں, وتواصوا بالصبر اور اس راستے میں آنے والی مشکلات پہ ایک دوسرے کو صبر کرنے کی تلقین کرتے ہیں. حضرات, یہ جو تیسری بات اللہ تعالیٰ نے سورہ عصر میں بیان فرمائی تواصی بالحق, ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرنا, یہی میرا موضوع ہے. تواصی بالحق کو ہی دوسرے الفاظ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کہا جاتا ہے, یعنی دوسروں کو بھلائی کا حکم دینا اور دوسروں کو برائی سے روکنا. حضرات دیکھیے, کتاب و سنت کا اولین اور پہلا مطالبہ مجھ سے اور آپ سے یہ ہے کہ پہلے ہم خود نیک بنیں, اور جب ہم نیک بن جائیں تو یہ ناکافی ہے کہ ہم نیک بن گئے تو دنیا کدھر جا رہی ہے اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں. نہیں, حقیقی نیکی یہ ہے جب تم نیک بن گئے ہو تو اب تمہیں دوسروں کو نیک بنانے کی فکر کرنی چاہیے. تم اگر برائیوں سے بچ چکے ہو اللہ کے فضل سے, اللہ تعالیٰ کی توفیق شامل حال رہی, معصیتوں سے بچ گئے, شراب و کباب کی مجلسوں سے بچ گئے, غلط صحبتوں سے بچ گئے, غلط ماحول سے بچ گئے, برائیوں سے بچ گئے, اب تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے جو لوگ ان برائیوں میں ملوث ہیں انہیں میں کس طرح سے بچاؤں. خود نیک بن جانا اسلام کی نظر میں ناکافی ہے, خود نیک بننے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو نیک بنانے کی فکر یہ ازحد ضروری ہے. اور حضرات, اسی کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کہا جاتا ہے. قرآن مجید نے اہل ایمان کی بنیادی صفت قرار دیا, فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. مومن مرد آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں,
ہے، مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کی سہلیاں ہیں، ان کے آپسی تعلقات کی بنیاد کیا ہے؟ یأمرون بالمعروف، وہ ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المنکر، ایک دوسرے کو برائی سے روکتے ہیں۔ پتہ چلا مومنوں کے تعلقات کی بنیاد امر بالمعروف ہونا چاہیے، ہمارے اپنی ہماری اور آپ کی دوستی کی بنیاد امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر ہونا چاہیے۔ ہم محض اس لیے دوست ہیں کہ ہم پڑوسی ہیں، ہم محض اس لیے دوست ہیں کہ بزنس پارٹنر ہیں، ہم محض اس لیے دوست ہیں کہ تعلیمی سفر کے ساتھی ہیں، ہم محض اس لیے دوست ہیں اسکول مینٹ ہیں یا کالج میں ہم نے ایک ساتھ زندگی گزاری ہے۔ ان بنیادوں پہ اگر ہمارے تعلقات ہوں، ان بنیادوں پہ اگر ہماری دوستی ہو، یہ دوستی للہ نہیں ہے، اور ایسے تعلقات اللہ کو ہم سے مطلوب بھی نہیں ہے۔ اللہ چاہتا ہے ہماری دوستی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی بنیاد پر ہو۔ میں آپ کا ساتھی ہوں، آپ میرے ساتھی ہیں، میں آپ کے اندر کوئی برائی دیکھوں، میری ذمہ داری ہے کہ آپ کو بتاؤں، اور آپ میرے اندر کوئی برائی دیکھیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ مجھے بتائیں۔ مومنوں کے باہمی تعلقات امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی بنیاد پہ ہوا کرتے ہیں۔ کیا کہیں، اس وقت ماحول کچھ ایسا ہے، صورتحال کچھ ایسی ہے کہ اگر کسی کو اگر آپ اس کے اندر پائی جانے والی برائی بتا دیں، آپ کے اندر یہ کمی ہے، آپ کے اندر یہ کوتاہی ہے، بگڑ جاتا ہے، اور وہاں سے ہماری دوستی دشمنی میں بدل جاتی ہے۔ یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے، یہ ضمیر کی موت کی علامت ہے۔ حضرات، امت محمدیہ، اللہ نے اس امت کو خیر امت قرار دیا، ساری امتوں میں افضل امت قرار دیا، اور جانتے ہیں کہ اس امت کی فضیلت کی وجہ اور بنیاد کیا ہے؟ یہی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے۔ اللہ نے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ دنیا کی قوموں میں اے امت محمدیہ، تمہارا مقام ہے کہ تم افضل ترین امت ہو، افضل ترین قوم ہو، اور اس لیے افضل ہو کہ دنیا میں سب سے زیادہ بھلائی کا حکم تم دیتے ہو، دنیا میں سب سے زیادہ برائی سے تم روکتے ہو۔ پتہ چلا ہم افضل ترین امت اس وقت کہلائیں گے جب امت کا اجتماعی کردار امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا ہو۔ اگر صورتحال ایسی ہو جیسی آج ہے کہ دور دور تک ہزاروں کے مجمع میں کوئی یکا دکا نظر آئے بھلائیوں کا حکم دینے والا، برائی سے روکنے والا، تو ایسی صورت میں یہ امت افضل الامم کہلا نہیں سکتی، سب سے بہترین امت کہلا نہیں سکتی ہے۔ اس امت کے اجتماعی کردار میں یہ ہونا چاہیے، اس امت کی صفوں میں جا بجا وہ افراد نظر آئیں جنہیں سوسائٹی میں معروفات کو پھیلانے، بھلائیوں کو عام کرنے اور برائی سے روکنے کی فکر ہو۔ حضرات، اسلامی حکومت، اسلامی خلافت، جہاں کہیں اسلامی حکومت قائم ہو، قرآن کہتا ہے اسلامی حکومت کی اولین ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا اہتمام حکومتی سطح پر ہو۔ دیکھیے، سعودی حکومت ہے، سعودی عرب میں ایک شرعی پولیس ہے جسے کہتے ہیں ہیئت الامر بالمعروف و نہی عن المنکر۔ محکمہ پولیس تو مستقل ہے، محکمہ پولیس کا ہی ایک شعبہ ہے، شرعی پولیس اسے کہتے ہیں، جس میں ہر پولیس آپ کو داڑھی والا ملے گا، ڈریس تو پولیس کا ہی ہوگا لیکن اس کی داڑھی وغیرہ ہوگی۔ یہ وہی ہیئت الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، جن کی ذمہ داری ہے سوسائٹی میں پائی جانے والی خرابیوں پہ نظر رکھنا، اقامت صلاح کا اہتمام کرنا۔ جب جیسے ہی اذان ہوگی، ہیئت الامر کی شرعی پولیس سڑکوں سے گزرے گی، الصلاہ الصلاہ کا اعلان کرتی ہوئی، دکانوں کو بند کراتی ہوئی۔ یہ اور بات ہے کہ ماضی کی طرح آج گرچہ اتنا متحرک نہیں ہے یہ ادارہ، لیکن یہ جب سے اسلامی حکومت اور خلافت کا سلسلہ چلا ہے، حکومتی سطح پر ہماری تاریخ بتاتی ہے کہ باقاعدہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا اہتمام ہوتا رہا ہے۔ کہنے والوں نے یہاں تک کہا، اگر اسلام کا کوئی چھٹا رکن ہو سکتا، اسلام کے پانچ رکن ہیں، اسلام کا اگر کوئی چھٹا رکن ہو سکتا تو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو اللہ چھٹا رکن بناتا، اس لیے کہ شریعت میں اس فریضے کی اتنی اہمیت آئی ہے۔ اور حضرات، ہمارے اسلاف آج ہماری صورتحال یہ، ہزار برائیاں صبح سے شام تک دیکھتے ہیں، ہزار خرابیاں اپنوں میں دیکھتے ہیں، بولنے کی توفیق نہیں ہوتی، بتانے کی توفیق نہیں ہوتی، سمجھانے کی توفیق نہیں ہوتی، نصیحت کرنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ ماں باپ اولاد کے اندر دیکھتے ہیں،
ماں باپ اولاد کے اندر خرابی دیکھتے ہیں بتاتے نہیں ہیں, بچہ ہمارے سامنے ہمارے گھر میں ہماری نگاہوں کے سامنے بیٹھ کے ٹیلی ویژن پہ برہنہ عورتوں کو دیکھتا ہے, ایسے اشتہارات دیکھتا ہے جس میں برہنہ عورتیں ناشتی ہوئی عورتیں نظر آتی ہیں, ہم اس کے ساتھ گپ شپ کرتے ہوئے بیٹھے رہتے ہیں. ہمیں بچوں کی فکر تب لاحق ہوتی ہے جب وہ باغی بنتے ہیں, بغاوت پہ اتر آتے ہیں, ہمارے نافرمان ہوتے ہیں اور ہماری عزت کو خاک میں ملاتے ہیں, تب ہم آنکھ کھولتے ہیں اور تب ہمیں فکر ہوتی ہے. فکر اس لیے نہیں کہ وہ بگڑ گیا, اس لیے کہ ہماری عزت داؤ پہ لگی ہے, ہماری عزت داؤ پہ لگی ہے, اس لیے اب ہم سوچتے ہیں. جس وقت ہمارا بچہ ہماری آنکھوں کے سامنے بیٹھ کے ٹیلی ویژن دیکھا کرتا تھا, جس وقت ہمارا بچہ ہمارے سامنے گانے سنا کرتا تھا, جس وقت ہمارا بچہ ہمارے سامنے غلط دوستوں احباب کے ساتھ ملا کرتا تھا, ہم نے اسے کبھی روکا نہیں. حضرات یہ افسوس ہے, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو جذبہ دلوں میں ہونا چاہیے آج یہ جذبہ پوری طرح سے مفقود ہے. صحابہ کو دیکھو کیسے مشکل اوقات میں امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کیا صورت حال ہے, موقع کیسا ہے, چھرا گھوم دیا گیا ہے. ابو لولو فیروز المجوسی نے عین فجر کی نماز میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں چھرا گھوم دیا ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو مسجد سے اٹھا کر گھر لایا گیا ہے, دودھ پلایا جا رہا ہے اور وہ پیا ہوا دودھ جو ہے یہاں جو سوراخ پڑا ہے سوراخ سے نکل جا رہا ہے. مطلب یہ ہے کہ اب امیر المومنین چند لمحوں کے مہمان ہیں, اب ان کی چند سانسیں باقی رہ گئی ہیں, زندگی کے چند منٹ باقی رہ گئے ہیں. مدینے میں خبر مشہور ہو گئی, لوگ آنے لگے, تسلی دینے لگے حضرت عمر کو, آ کر عیادت کر کے جانے والوں میں سلسلہ وار لوگ آ رہے ہیں, عیادت کر کے جا رہے ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زندگی کی آخری سانسیں, زندگی کی آخری سانسیں لے رہے ہیں, عیادت کر کے جانے والوں میں حضرت عمر نے دیکھا کہ ایک شخص جا رہا ہے جس کا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹک رہا ہے. اللہ اکبر. حضرت عمر جان کنی کا عالم ہے, سکرات جیسی کیفیت کہو, چھرا گھوم دیا گیا ہے, پیٹ میں سوراخ پڑ چکا ہے, آخری سانسیں چل رہی ہیں, عیادت کر کے جانے والوں میں دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹک رہا ہے. بلاتے ہیں, کہا کہ ادھر آؤ, ادھر آؤ. ارفع ازارک, ارفع ازارک فانہ انقى لثوبک واتقى لربک. کہا کہ میرے بھائی اپنا پیجامہ ٹخنے سے اوپر کر لو, تمہارا کپڑا بھی پاک صاف رہے گا اور رب سے ڈرنے کے تقاضے بھی پورے ہوں گے, تقوی کے تقاضے بھی پورے ہوں گے. اللہ کی قسم امر بالمعروف یہ کیسی ذمہ داری ہے, اس کو سمجھنا ہو تو زندگی میں اس واقعے کو مت بھولو, زندگی میں اس واقعے کو نہ بھولو. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کیسی مشکل گھڑی میں, کیسے مشکل اوقات میں, زندگی کی آخری سانسوں میں بھی اس کو یاد رکھتے ہیں. بڑے بڑے حکمران ہوں, تاجدار ہوں, گورنر ہوں, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین حق بات بتانے سے چوکتے نہ تھے, ان کی برائی پہ نکیر کرنے سے چوکتے نہ تھے. مروان بن حکم مدینے کا گورنر ہے, عیدگاہ ہے, عید کی نماز ہو رہی ہے, گورنر نے کیا کیا, پہلے خطبہ دے رہا ہے, پہلا خطبہ دے رہا عید کا اور مجمع میں صحابہ موجود ہیں, تابعین موجود ہیں, پہلے خطبہ دے رہا اور بعد میں نماز پڑھا رہا ہے. پیارے نبی نے پہلے نماز پڑھائی بعد میں خطبہ دیا, ہزاروں کا مجموعہ ہے, پورا مدینہ موجود ہے, پہلے خطبہ دے رہا اور بعد میں نماز. صحابی اٹھے, حضرت ابو مسعود رضی اللہ عنہ اٹھ کر مجمع عام میں مروان بن حکم سے مخاطب ہو کے کہا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی آپ کر رہے ہیں, پیارے نبی کی سنت کی خلاف ورزی آپ کر رہے ہیں, پیارے نبی نے نماز پہلے پڑھی تھی اور بعد میں خطبہ دیا تھا. انہوں نے جواب دیا کہ میں خطبہ پہلے اس لیے دے رہا ہوں کہ نماز پہلے پڑھا دیتا ہوں تو لوگ خطبہ سنتے نہیں چلے جاتے ہیں. بہرحال وہ ان کی توجیہ تھی, ظاہر بات ہے سنت کی مخالفت مخالفت ہے. ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے بر مجمع عام میں ٹوک دیا, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے اس وقت فرمایا کہ رہے یہ, انہوں نے تو اپنی ذمہ داری ادا کر دی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, تم میں سے کوئی برا کسی کے سامنے برائی ہوتے ہوئے
ہوئے دیکھیں وہ روک دے. وہ حدیث انہوں نے مشہور حدیث سنائی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے, میرے بھائی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین برائی سے, منکرات سے, بدعات سے, خرافات سے کمپرومائز نہیں کرتے تھے, کبھی انہوں نے مفاہمت نہیں کی, اصلاح کی کوشش کی, جہاں روکنا تھا روکا, جہاں ٹوکنا تھا ٹوکا, جہاں بات بتانی تھی بات بتائی, اور جہاں بات وضاحت طلب تھی اس کی وضاحت کی. حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے سلسلے میں یہ حکیمانہ تعلیم بھی دی ہے. دیکھیے بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ برائی ہو رہی ہے مگر ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوتے کہ ہم روک سکیں, ہماری پوزیشن وہ نہیں ہوتی کہ ہم روک سکیں, یا ہماری پہنچ وہاں تک نہیں ہو سکتی کہ ہم روک سکیں. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی حکیمانہ تعلیم دی. آپ نے کہا انکار منکر کے تین مراتب ہیں, برائی کو برائی سمجھنے اور انکار منکر کے تین مرحلے بتائے. من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ. کہا کہ پہلی کوشش تو ہاتھ سے روکنے کی, غلط کام ہو رہا ہے پہلی کوشش ہاتھ سے روکنے کی, اور یہ کس کے لیے؟ ماں باپ ہیں اولاد کو ہاتھ سے روک سکتے ہیں, شوہر ہیں بیوی کو ہاتھ سے روک سکتا ہے, ہر کسی کے لیے نہیں, ہر کسی کے لیے نہیں. آپ بولیں یہ مندر ہے میرے سامنے جو ہے غلط کام ہو رہا ہے, جا کے بت کو توڑوں گا میں ہندوستان میں رہ کر, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس لیے اہل علم نے کہا کہ انکار منکر جو بالید ہونا چاہیے, ہاتھ سے ہونا چاہیے. کہا کہ ہاتھ سے انکار منکر کس کے لیے ہے؟ کہا جو اختیار رکھتا ہو, اختیار رکھتا ہو. سوسائٹی میں آپ کا اثر و رسوخ ہے, آپ کا سیاسی وزن ہے, گاؤں میں آپ کا مقام ہے, یہ غلط کام ہو رہا ہے, ہاں آپ ہاتھ سے آگے بڑھ کر روک سکتے ہیں, ہاتھ سے اس برائی کو ختم کر سکتے ہیں. اور اگر آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہاتھ سے برائی کو روک سکیں, کہا باللسان زبان سے نصیحت کر دو, انہیں بتا دو کہ یہ غلط ہو رہا ہے, تم جو کر رہے ہو غلط کر رہے ہو, اتمام حجت. اور اگر صورتحال ایسی ہے نہ ہاتھ سے روک سکتے ہو نہ زبان سے بتا سکتے ہو, یہ تو کرنا ہی ہے کہ دل سے برا جانو کہ جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے, اپنے دل میں اس عمل کو برا سمجھو. پیارے نبی نے کہا کہ اگر دل میں برائی کو برائی سمجھنے کا احساس بھی نہ رہے, وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنَ الْإِيمَانِ, دل سے برائی کو برائی اگر نہ سمجھیں تو سمجھو کہ تمہارے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں. لیکن میرے بھائی دو اہم باتیں یاد رکھنا. عام طور پہ دیکھو ہمارے بعض نوجوان بڑے جذباتی ہوتے ہیں, جوشیلے ہوتے ہیں, امر بالمعروف نہی عن المنکر اور دعوت و تبلیغ کی کوشش بھی کرتے ہیں, نتیجہ نہیں نکلتا یا نتیجہ الٹا نکلتا ہے, مایوس ہوتے ہیں. دو باتیں خاص طور پہ یاد رکھنا اس سلسلے میں. پہلی بات یہ ہے اہل علم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے سلسلے میں یہ اصول اور یہ قانون بتایا ہے کہ آپ کے سامنے ایک غلط کام ہو رہا ہے, ایک برائی ہو رہی ہے, اگر آپ اسے اس وقت روکنے جائیں گے تو آپ کو یقین ہے کہ ایک برائی ختم ہونے کے بجائے اس سے بڑی برائی جنم لے گی. سمجھ رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ایسے وقت آپ برائی سے نہیں روکیں گے, خاموش رہ جائیں گے. برائی سے روکنے کی صورت میں برائی ختم ہونے کے بجائے اس سے بڑی برائی اگر جنم لینے کا اندیشہ ہو, آپ نہیں روکیں گے, خاموش رہ جائیں گے. ایک شخص بیڑی پی رہا ہے مثلا, سگریٹ پی رہا ہے, آپ اگر آپ کو یقین ہے کہ اگر میں اسے جا کے بات کروں گا سمجھاؤں گا, یہ اتنا شریر ہے کہ ابھی بیڑی پھینک کے بازو شراب خانے جائے گا, شراب پی کے دکھائے گا. سمجھ میں آپ؟ اگر آپ کو یقین ہے, کہا کہ برائی اگر ہمارے کہنے سے ختم ہونے کے بجائے اس سے بڑی برائی جنم لینے کا اندیشہ ہو تو پھر آپ روکیں گے نہیں. اسی لیے کہتے ہیں امر بالمعروف کرتے ہوئے نہی عن المنکر کرتے ہوئے یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے کہیں کوئی بڑا فتنہ نہ رونما ہو جائے, ایک غلط کام کو روکنے کی کوشش میں کہیں قتل عام نہ ہو جائیں, یہ بات مد نظر رکھنا بہت ضروری. دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ارمان تھا, آپ کی خواہش تھی خانہ کعبہ جو ہے نا, آج آپ دیکھو خانہ کعبہ کا دروازہ کافی اونچائی پہ, انسان کھڑا ہو کے ہاتھ اونچا کرے تب اس کی دہلیز ملتی ہے جسے ملتزم کہا جاتا ہے. پیارے نبی کے زمانے میں بھی خانہ کعبہ کا دروازہ وہی تھا اتنی بلندی پہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی, دلی خواہش تھی, وہ یہ کہ یہ دروازہ جو خانہ کعبہ کا اتنی بلندی پہ اس کو نیچے کر دیا جائے, اور بالمقابل جو خانہ کعبہ کی دیوار ہے اس میں ایک اور دروازہ بنا دیا جائے. اصل کیا تھا, زمانے جاہلیت میں
یہ بعض لوگوں کی چودراہٹ تھی, حکومت تھی کہ خانہ کعبہ کے اندر وہی شخص داخل ہو جسے ہم چاہیں, نیچے دروازہ بنا دیں گے تو ہر کوئی داخل ہو جائے گا, اوپر بنا دو چابی اپنے پاس رکھو, تمہاری مرضی سے جس کو چاہے داخلے کی اجازت دو اور جس کو چاہے روکو. یہ بعض لوگوں کی چودراہٹ تھی, پیارے نبی کی خواہش تھی, آپ کی آرزو تھی, آپ کی تمنا تھی کہ یہ چیز ختم ہو, خانہ کعبہ کا دروازہ نیچے آ جائے, مقابل میں دوسرا دروازہ بنایا جائے تاکہ ہر ایک کو داخلے کی سعادت ملے. مگر آپ نے چاہ کر بھی ایسا نہیں کیا, خواہش کے باوجود ایسا نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ آپ نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ مجھے ڈر ہے ایسا کرنے کی صورت میں کوئی بڑا فتنہ نہ ہو جائے, تمہاری قوم کے بہت سارے لوگ, قریش کے لوگ ابھی ابھی مسلمان ہوئے ہیں, ابھی ابھی اسلام میں آئے ہیں, تو لہٰذا ان کا ذہن ابھی پختہ نہیں ہے, مجھے فتنے کا ڈر ہے, ایک فتنہ پیدا ہونے کا اندیشہ تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہنے کے باوجود, حالانکہ آپ اگر حکم کرتے تو آپ کے ایک اشارے پہ کام ہو جاتا, پر دیکھو آپ نے یہ تعلیم دی کہ امر بالمعروف کرتے ہوئے, دعوت و تبلیغ کرتے ہوئے اس سبق کو نہ بھولو کہ تمہارے برائی کو روکنے سے اس سے بڑی برائی جنم نہیں لینی چاہیے, وہاں روکو جہاں تمہارے روکنے سے برائی کم ہونے کا یقین ہو یا اندیش. اور دوسری بات, کسی کو بھی ہم برائی کرتا ہوا دیکھتے ہیں نا, سب سے پہلے وہ ہماری نظروں میں گر جاتا ہے. یاد رکھو میرے بھائی, وہ نظروں میں گر جاتا ہے, اور جب ہم ہماری نظروں سے وہ گر جاتا ہے, جب ہم اس حالت میں اس سے بات کرتے ہیں, اس کی تحقیر کرتے ہیں, اس کی تذلیل کرتے ہیں, اس کی توہین کرتے ہیں, ایسے جملے بولتے ہیں, یاد رکھو ایسا نہیں ہونا چاہیے. برائی کرنے والا برائی کر رہا ہے, اس کی برائی سے نفرت کرو, اس شخص کی اصلاح کرنی ہے اس لیے اس سے ہمدردی رکھو. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے, ایک شخص شیخ بن باز کے پاس آیا, کچھ پوچھنے لگا, گفتگو کرنے لگا. ابھی ابھی بیڑی پی کے آیا تھا وہ شخص, ہاں بیڑی پی کے آیا تھا, آگے شیخ بن باز سے بات کر رہا ہے اور اس کی منہ سے بیڑی کی بدبو آ رہی شیخ بن باز کو. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ محبت سے بات کر رہے ہیں, اس سے شفقت سے بات کر رہے ہیں, اس کی بات کو پورے اہتمام سے سن رہے ہیں, اس کی طرف پوری طرح متوجہ ہیں, اور زبان سے کہہ رہے ہیں غفر اللہ لک, غفر اللہ لک, اللہ معاف کرے آپ کو, اللہ معاف کرے آپ. ہاں وہ شخص شرمندہ ہو, سمجھ گیا, ہاں توجہ بھی دے رہے ہیں اس کی طرف, محبت سے پیش آ رہے ہیں, شفقت کا معاملہ کر رہے ہیں, پورے اہتمام سے اس کی بات کو سن رہے ہیں, اور منہ سے جو بیڑی کی بدبو آ رہی تو کہنے غفر اللہ لک, اللہ معاف کرے تم کو, اللہ معاف کرے. اس شخص کا کہنا ہے میں نے اسی مجلس میں عہد کیا کہ آج سے میں بیڑی نہیں پیوں گا, اور شیخ سے میں نے وعدہ کیا کہ شیخ وعدہ ہے آج کے بعد اس چیز کو میں ہاتھ نہیں لگاؤں گا, آج کے بعد میں اس چیز کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا. مقصد اصلاح ہوتی ہے. آپ سامنے والے کی تذلیل کر کے اس کی اصلاح نہیں کر سکتے, سامنے والے کی تحقیر کر کے اس کی اصلاح نہیں کر سکتے, اور سامنے والے کی توہین کر کے اس کی آپ اصلاح نہیں کر سکتے. میرے بھائی برائی سے نفرت کرو جس کے پاس بھی اور جہاں بھی ہو, اور برائی کرنے والے سے ہمدردی رکھو اس لیے کہ ہمیں اسے سدھارنا ہے اور اس کی اصلاح کرنی ہے. حضرات امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا, یہ ایسا فریضہ ہے, یہ ایسی ذمہ داری ہے کہ اگر سوسائٹی اور سماج میں لوگ اس ذمہ داری کی ادائیگی میں کوتاہی کریں اور سماج میں بھلائی کی طرف بلانے والے نہ رہیں, برائی سے روکنے والے نہ رہیں, پیارے نبی نے احادیث میں سخت وعیدیں سنائی ہیں. قرآن مجید کہتا ہے کہ جس سماج میں خصوصاً علماء, یہ ذمہ داری سب سے زیادہ عائد ہوتی ہے ہم طبقے علماء پر, علماء کے اندر اگر یہ احساس نہ رہے تو عوام کے اندر تو یہ احساس پیدا ہو نہیں سکتا. سب سے بڑی ذمہ داری علماء پر, پھر علماء کے بعد جو بھی ذمہ دار شخصیتیں ہیں ان پر. قرآن کہتا ہے کہ جہاں برائیاں ہوں اور برائی سے روکنے والے نہ ہوں وہ سماج ملعون ہے, اس سماج پہ اللہ کی لعنتیں برستی ہیں. قرآن نے کہا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون. بنو اسرائیل پہ اللہ کی لعنت ہوئی, بنو اسرائیل پہ لعنت کی بارش ہوئی, کس لیے؟
کانو لا یتناہون عن منکر فعلو, اس لیے کہ وہ برائی دیکھتے تھے اور برائی کو روکنے والے اس سماج میں نہ رہے, ان کے درمیان نہ رہے. برائی ہو رہی تھی, دیکھ رہے تھے اور برائی سے روکنے والے ان کے درمیان نہ رہے. اللہ کہتا ہے کہ ملعون ہے ایسے لوگ, ملعون ہے ایسا سماج, ملعون ہے ایسا معاشرہ اور ملعون ہے ایسی اجتماعیت جہاں برائی کرنے والے تو بے شمار پائے جائیں اور برائی سے روکنے والا ایک بھی نہ پایا جائے. لعنتوں کی بارش ہوتی, یاد رکھیے. اور دوسری چیز, جس سماج میں بھلائی کا حکم دینے والے نہ رہیں, برائی سے روکنے والے نہ رہیں, اس سماج پہ طرح طرح کے عذابات آئیں گے. اس لیے قرآن کہتا ہے کہ جہاں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے رہیں گے, داعی رہیں گے, مبلغ رہیں گے, مصلح رہیں گے, اس سماج میں برائیوں کے رہتے ہوئے بھی عذاب نہیں آئے گا. دیکھو اللہ نے کہا وما کان ربک لیہلک القرى بظلم واہلھا مصلحون. یہ گاؤں ہے, ایک بستی ہے, ایک علاقہ ہے, برائیاں پائی جا رہی, لیکن برائیوں کے ساتھ ساتھ وہاں اصلاح کی فکر رکھنے والے لوگ بھی پائے جا رہے ہیں, سدھارنے کی کوشش کرنے والے بھی پائے جا رہے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے ایسی بستی کو عذاب نہیں دوں گا میں جہاں برائی کرنے والے ہیں لیکن برائی کی سدھار کی کوشش کرنے والے میرے بندے بھی موجود ہیں, جہاں میرے اصلاح کرنے والے بندے ہوں, بھلائی کا حکم دینے والے بندے ہوں, برائی سے روکنے والے بندے ہوں, ایسی بستی کو میں عذاب نہیں دوں گا. وما کان ربک لیہلک القرى بظلم واہلھا مصلحون. ہاں, عذاب کا وعدہ ہے جانتے ہیں, برائی ہو رہی ہے اور نیک لوگ دیکھ کے خاموش ہیں, عذاب آئے گا اور نیک برے سب اس عذاب کی زد پہ آئیں گے. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمومی عذاب کا تذکرہ فرمایا, ایک عذاب آئے گا جس کی زد پہ اچھے برے سب آئیں گے, سب عذاب کا لقمہ بنیں گے. حضرت زینب کہتی ہیں میں نے پوچھا افنہلکو یا رسول اللہ وفینا الصالحون, اے اللہ کے نبی ہمارے درمیان نیک لوگوں کے رہتے ہوئے بھی ہم ہلاک ہوں گے کیا, صالحین کے رہتے ہوئے ہم پر عذاب آئے گا کیا؟ آپ نے فرمایا کہ نعم اذا کثر الخبث, کہا کہ ہاں آئے زینب جب برائی عام ہو جائے اور نیک لوگ صالح لوگ خاموشی اختیار کر لیں, ایسے سماج اور ایسے معاشرے پہ اللہ کا عذاب آئے گا. اور حضرات ایک اور بڑی بڑا وبال, ایک اور بڑی آفت جس میں ہمارا سماج مبتلا ہے, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہ کرنے کا ایک نتیجہ اس صورت میں بھی ظاہر ہوتا ہے, دعا کرنے والوں کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی, دعائیں قبول نہیں ہوں گی. امت کے اجتماعی مفادات کو لے کر دعائیں ہو رہی ہیں, کہاں سے کہاں, ہمارے علاقے سے لے کر حرمین تک ہو رہی ہیں. دنیا میں مسلمانوں کی صورتحال کیا ہے, کیا کیا ہو رہا ہے, مگر یہ دعائیں کیا رنگ لا رہی ہیں, کیا یہ دعائیں اثر دکھا رہی ہیں؟ ہمارا ضمیر کہتا ہے ہم مانگ رہے ہیں مگر دعاؤں کا اثر ہمیں نظر نہیں آ رہا. کیوں؟ پیارے نبی نے فرمایا کہ جہاں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے ختم ہو جائیں, اس معاشرے کے افراد کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوگی. اور سب سے بڑی سزا تو یہ ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اگر نہ کریں تو سمجھو کہ دلوں سے ایمان ختم ہو گیا, ضمیر مر چکا, دل مردہ ہو چکے, ایمان کی جان کنی کا ماحول ہوگا وہاں, جہاں کہ کوئی بھلائی کا حکم دینے والا نہ ہو اور برائی کو جو ہے اسے روکنے والا نہ ہو. افسوس تو یہ کہ ہمارے معاشرے میں ایک بلا تو یہ کہ امر بالمعروف کرنے والے کم ہیں, کم ہیں, اور اس سے بڑی بلا یہ منکرات اور معصیتیں جو ہے نا گناہ کے کام فخر سے کریں. ایک ہوتا ہے کہ میں گناہ کروں ندامت کے ساتھ, میرا ضمیر ملامت کر رہا, غلط کام کر رہا ہوں, شرمندگی کے ساتھ گناہ کر رہا ہوں, ندامت کے ساتھ گناہ کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ میری شرمندگی کی وجہ سے میرا گناہ رب کے پاس بخشا جائے. لیکن یہ ایک ہوتا ہے کہ گناہ کروں اور فخر سے کروں, بیڑی پی رہا ہوں اور فخر سے پی رہا ہوں لوگوں کے سامنے جیسے کوئی بڑا کام کر رہا ہوں, آپ پیجامہ ٹکنے سے نیچے لٹکا رہا ہوں اور یہ سمجھ رہا ہوں کہ پیجامہ جھاڑتا ہوا پیجامہ پہن کے کوئی بہت بڑا اونچا آدمی بن گیا میں. سمجھ رہے, غلط کام کرنا فخر سے کرنا, کر رہا ہوں ظلم, میں ظلم میں نے کیا ہے سامنے والے پہ اور فخر کر رہا ہوں کہ میں نے ایک تماچا ایسا مارا کہ اس کے 32 دان بھی جھڑا دیا, میں نے فخر کر رہا ہوں. یاد رکھو یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے,
ये दानाई नहीं है, ये समझदारी नहीं है कि बुराई पे फख्र किया जाए, जुल्म पे फख्र किया जाए, मासियत पे फख्र किया जाए। हजरत जैसे मैंने कहा कि बुराई को बुराई समझ के इंसान अगर नादिम होता है, पशिमान होता है, ये नदामत उस गुना की बख्शिश का जरिया बन सकती है। अगर इंसान बुराई करे और फख्र के साथ करे तो फिर ये ज़मीर की मौत है, ये दिल की मौत है, ये ईमान की मौत है। ऐसी मौत से अल्लाह ताला बचाए। रब्बुल आलमीन हमारे और आपके दिलों में अमर बिल मारूफ और नहि अनिल मुनकर का जज्बा पैदा फरमाए। आमीन। मैं अपनी गुफ्तगू को इसी पर ख़त्म करते हुए मुकामी जमीयत शजापुर का शुक्र अदा करते हुए अपनी जगह लेता हूँ। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।